پاموکالے کے ٹیرسز پر قدم رکھتے ہی منظر کسی خواب جیسا ہو جاتا ہے۔ ہزاروں سال پرانے چمکیلے سفید کیلشیم کے ذخائر تہہ در تہہ پھیلے ہوئے ہیں۔ ہر قدم نرم اور گرم چونے کا پتھر پیروں تلے آتا ہے، جو فطرت اور وقت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ معدنیات سے بھرپور یہ پانی نرمی سے بہتا ہوا شفاف تالابوں میں جمع ہوتا ہے، جو سورج کی سنہری روشنی میں جھلملاتے ہوئے ایک ایسا نظارہ پیش کرتا ہے جیسے کسی جادوئی دنیا میں آ گئے۔ نیل گرم پانی آپ کے پاؤں میں سکون بخش احساس پیدا کرتا ہے۔ پانی کی ہلکی ہلکی مدھر آواز اور ہلکی ٹھنڈی ہوا کا امتزاج ماحول کو مزید پرسکون بنا دیتا ہے۔ نگاہ اٹھا کر دیکھیں تو دور قدیم شہر ہیراپولس کی کھنڈرات افق پر ابھرتے نظر آتے ہیں، جو اس جگہ کی تاریخی عظمت کو اور بھی بڑھا دیتے ہیں۔ زمین کی خوشبو اور شام کی ٹھنڈی ہوا اس لمحے کو مکمل کر دیتی ہے۔ یہاں کھڑے ہو کر فطرت اور تاریخ کے امتزاج کو محسوس کرتے ہوئے اور اس شاندار نظارے پر حیران ہوتے ہوئے انسان سوچتا ہے کہ ہیراپولس ایک تاریخی شہر ہے جو تقریباً 2000 سال پرانا ہے، جسے یونانیوں نے آباد کیا اور بعد میں رومی سلطنت کا حصہ بنا۔ یہاں عظیم الشان تھیٹر، رومی حمام اور قدیم قبرستان کے کھنڈرات آج بھی اس دور کی شان و شوکت کا ثبوت ہیں۔ ہیراپولس کبھی ایک عظیم ثقافتی اور روحانی مرکز تھا، جہاں دور دراز سے لوگ اس کے شفاف پانیوں میں نہانے آتے تھے۔ آج یہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے اور دنیا بھر کے سیاحوں کا ایک لازوال کشش کا منظر رکھتا ہے۔ پاموکالے ہیراپولس، جہاں فطرت کی حیرت انگیز خوبصورتی اور تاریخ کی گہرائی ایک ساتھ جڑتی ہیں، ایک ایسا مقام ہے جو آنکھوں کے ساتھ روح کو بھی سکون بخشتا ہے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کر لیجیے، کیونکہ ایسی کئی ویڈیو آپ کو ہم دکھاتے رہیں گے اور ہمارا ساتھ کافی دیر تک چلے گا۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔